بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، ناظرين الكرام، سورة النمل آية نمبر 13، اس سے پہلے کی آیتوں میں اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے پاس جا کر اپنی نشانیاں اور معجزات پیش کرنے کی صلاح دی تھی اور کہا تھا کہ وعد خلیہ دکا فی جیبک تخرج بیضاء من غیر سوء فی تسع آیات الی فرعون و قومہ انہم کانوا قوما فاسقین. اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو فرمائے تھے کہ جاؤ فرعون کے پاس اور ان کی قوم پر توحید کی دعوت دو، اور یہ نو جو ہے نشانیاں ہیں، معجزات، انہیں پیش کرو. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلما جاءتهم آیاتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبین. جب موسیٰ علیہ السلام ید بیضا اور موسیٰ علیہ السلام کا جو عصا تھا، ڈنڈا، یہ تمام چیزیں لے کر اس کے معجزات وغیرہ بتائے، نشانیاں بتائیں، تو دیکھنے کے بعد انہوں نے کہا فلما جاءتهم آیاتنا، ہماری آیتیں، ہماری معجزات جب آئے ان کے پاس، دیکھے وہ لوگ واضح معجزات کو، قالوا هذا سحر مبین، انہوں نے کہا کہ یہ تو کھلا جادو ہے، یہ تو کھلا جادو ہے. وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبۃ المفسدين. وجحدوا بها، تو انہوں نے اس سے جہد کیا، انکار کیا. واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا، ظلم اور تکبر کی بنیاد پر انہوں نے انکار کر دیا، حالانکہ ان کے دل یقین کر چکے تھے. اللہ تعالیٰ اس کی گواہی دے رہا ہے کہ ان کے دل یقین کر چکے تھے. آج بھی مشرکین اور کفار کی طرف سے ان کو معلوم ہے اسلام دین حق ہے، اسلام دین فطرت ہے، اسلام وہی ایک مکمل کمپلیٹ ضابطۂ حیات ہے، لیکن وہ تعصب اور ضد کی بنیاد پر جو ہے نا اس کو ٹھکراتے ہیں. تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں کھلے عذاب میں داخل کرے گا. تو انہوں نے کہا وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبۃ المفسدين. دیکھو دین میں، دنیا میں فساد کرنے والوں کی جو ہے کیا عاقبت ہوگی، کیا ان کا انجام ہوگا. ولقد عادینا، یہ تمام یہ بتانے کے بعد اللہ تعالیٰ مختلف انبیاء کے قصے بیان کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو معلوم ہو، لوگوں کو جو ہے نا اس کو سمجھنے میں آسانی ہو. اس کے بعد دوسرا واقعہ سلیمان علیہ السلام کا اور داؤد علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ ذکر کر رہے ہیں. ولقد آتینا داؤد و سلیمان علما، ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم دیا تھا، دونوں باپ بیٹے ہیں، یہ والد اور فرزند، داؤد علیہ السلام کے بیٹے سلیمان، آپ کے کئی بیٹے ہیں مختلف جو ہے نا بیویوں سے، تو ایک بیوی سے آپ سلیمان تھے. ولقد آتینا داؤد و سلیمان علما، ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم دیا. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. تو اس کے بعد انہوں نے کیا کہا، الحمد لله، اللہ کا شکر ادا کیا، الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين، اللہ کا شکر ہے کہ جس نے ہمیں فضیلت دی اکثر لوگوں سے. تو ہم تمام دنیا میں لوگ، اللہ تعالیٰ کئی لوگوں کو پیدا کیا ہے، کسی کو کچھ دیا ہے، کسی کو کچھ دیا ہے، کسی کو علم دیا ہے، انبیاء کی میراث ہے یہ علم. تو الحمد لله، الحمد لله الذي فضلنا، انہوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے، اللہ کی حمد و ثنا ہے جس نے ہمیں بہترین علم دیا. وورث سلیمان داؤد وقال یا ایھا الناس علمنا منطق الطیر واوتینا من کل شیء ان هذا لهو الفضل المبین. اور دونوں نے کہا کہ تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں اپنے بہت سے ایماندار بندوں پر فضیلت عطا فرمائی، اور داؤد کے وارث سلیمان ہوئے. وراثت یہاں پہ کیا ہے، وراثت مال و اسباب، بیوی بچے، یہ وراثت نہیں ہے، وراثت ہے علم. اس سے مراد مال و جائیداد اور وراثت نہیں بلکہ علم اور فضل کی وراثت ہے، جس کے وارث صرف سلیمان علیہ السلام قرار پائے گئے. اگر مال و
जायदाद की विरासत होती तो वारिस के तौर पर सिर्फ सुलेमान अलैहिस्सलाम का जिक्र ना होता, क्योंकि इनमें तो दाऊद अलैहिस्सलाम की दूसरी औलाद भी शरीक होती, हालांकि वो इस विरासत से महरूम रहे। वैसे भी अंबिया के मुतरुका माल जायदाद बतौर विरसा तकसीम नहीं होती बल्कि वो सदक़ा होता है। وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون سليمان کے سامنے ان کے تمام لشکر جنات اور انسان اور پرند میں سے جمع کیے گئے اور ہر ہر قسم کے الگ الگ درجہ بندی کر دی گئی اس میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی اس انفرادی خصوصیت و فضیلت کا ذکر ہے جس میں وہ پوری انسانیت تاریخ انسانیت میں ممتاز ہیں کہ ان کی حکمرانی صرف انسانوں پر ہی نہیں تھی بلکہ جنات حیوانات پرند چرند حتیٰ کہ ہوا تک ان کے ماتحت تھی اس میں کہا گیا ہے کہ سلیمان علیہ السلام کے تمام لشکر یعنی جنوں انسانوں اور پرندوں سب کو جمع کیا گیا یعنی کہیں جانے کے لیے یہ لاؤ لشکر جمع کیا گیا حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون چونٹی کا اس کے اندر مکالمہ ہے چونٹیوں کا حتی اذا اتوا على واد النمل جب وادی چونٹیوں کے جو گھر ہوتے ہیں اس کے سامنے سے آپ کا گزر ہوا آپ کے لشکر کا تو ایک چونٹی نے کہا جب وہ چونٹیوں کے میدان میں پہنچے تو ایک چونٹی نے کہا کہ اے چونٹیوں اپنے اپنے گھروں میں گھس جاؤ ایسا نہ ہو کہ بے خبری میں سلیمان اور اس کے لشکر تمہیں رونڈ ڈالے اس سے یہ معلوم ہوا کہ حیوانات میں بھی ایک خاص قسم کا شعور ہوتا ہے وہ انسان سے بہت کم اور مختلف ہے دوسرا یہ کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اتنی عظمت و فضیلت کے باوجود عالم الغیب نہیں تھے اس سے ہم کو یہ سبق ملتا ہے آیت سے کہ چونٹی کے اوپر حکومت تھی آپ کی اسی زبان سمجھتے تھے سب کرتے تھے لیکن جب چونٹی اپنی طرف سے اپنی رعایا اپنے ساتھیوں سے جو کہہ رہی تھی سلیمان علیہ السلام کو اس کا شعور نہیں تھا یعنی اس کو آپ کو علم غیب نہیں تھا تو علم غیب خاص اللہ تعالیٰ کے لیے ہے اللہ تعالیٰ جسے چاہے دیتے ہیں موقتاً جسے چاہے نہیں دیتے تو علم الغیب ہر ایک کے لیے ہے بلکہ عقیدہ رکھنا توحید کے منافی ہے شرک ہے یہ اتنی عظمت و فضیلت کے باوجود عالم الغیب نہیں تھے اس لیے چونٹیوں کو خطرہ محسوس ہوا کہ کہیں بے خبری میں ہم رونگ نہ دی جائیں تیسرا یہ کہ حیوانات بھی اس عقیدہ صحیحہ سے بہراور تھے اور ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عالم الغیب نہیں جیسا کہ آگے آنے والے حدود کے واقعے سے بھی اس کی مزید تائید ہوتی ہے چوتھا یہ کہ حضرت سلیمان علیہ السلام پرندوں کے علاوہ دیگر جانوروں کی بولیاں بھی سمجھتے تھے یہ علم بطور اعجاز اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرمایا تھا جس طرح تسخیر جنات وغیرہ اعجازی شان تھی ناظرین اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو قرآن پڑھنے کی سمجھنے کی عمل کرنے کی اور صحیح دعوت و تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرما وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین